الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، صدق الله العلي العظيم. سبحان الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحبه وبارك وسلم ما هو أهل. إن شاء الله مختصر وقت كندر. إمام محمد بن إسماعيل بخاري رحمة الله عليه کی ایک دوسری کتاب الادب المفرد میں سے چند احادیث آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. سبحان اللہ. یہ کتاب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی، اس میں تقریباً 1329 احادیث ہے اور 600 سے زائد ابواب میں ان کو تقسیم کر دیا گیا ہے. مور دین 644 چیپٹرز. سب سے پہلا باب اور سب سے پہلا موضوع اس کتاب کے اندر وہ ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک کے سلسلے میں. The first chapter that Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullah alayhi starts off with is with regards parents. اور اس کا نام رکھا، یعنی آیت جو شروع میں رکھی اس کا ترجمہ یہ ہے، ہم نے انسان کو اپنے ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا تاکیدی حکم دیا ہے. سبحان اللہ. وصینا الانسان بوالدیہ حسنا. اس کے تحت آپ حدیث شریف فرماتے ہیں، نقل فرماتے ہیں، روایت فرماتے ہیں، حدثنا ابو الولید قال حدثنا شعبت قال قال الوليد بن عزار اخبرني قال سمعت ابا عمرو بن الشيب عمرو الشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الدار وأومأ بيده إلى دار عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي العمل أحب إلى الله عز وجل. حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سے روایت، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلى الله عليه وآله وسلم سے سوال کیا، کون سا عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب و پسندیدہ ہے؟ سبحان. Which action is the most beloved to Allah subhanahu wa ta'ala? Nabi Kareem sallallahu alayhi wa sallam ishaad farmate hain, as-salatu ala waqtiha, waqt par namaz ada karna. Subhanallah. To pray namaz in its time is the most beloved action to Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu thumma ayyun, phir maine arz kiya, huzur, uske baad kya hai sabse zyada pasandida amal? قال ثم بر الوالدین. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، والدین کے ساتھ اچھا نیک سلوک کرنا. اللہ. After praying namaz in its time, the most beloved action to Allah subhanahu wa ta'ala is being good to your parents, having a good conduct with your parents. And then the hadith continues, قلت ثم ایون، میں نے پھر پوچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اس کے بعد سب سے افضل عمل کون سا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ تعالی کی راہ میں کوشش کرنا، struggling, putting your utmost effort in the way of Allah subhanahu wa ta'ala is the most beloved action. And then he finished off saying, حدثنی بہن ولو استزدتہ لزادنی. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوالات کیے تھے، اور اگر میں زیادہ پوچھتا، یعنی اس کے بعد بھی اور کیا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اور زیادہ فضیلت بیان فرماتے. تو خاص طور پہ انشاءاللہ میں آج والدین کے سلسلے میں جو چند آیت مبارکہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے اس کے سلسلے میں کچھ گفتگو کروں گا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تیرے رب نے حکم فرما دیا کہ سوائے اس کے کسی کی عبادت مت کرو، اور تم والدین ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو. سبحان اللہ. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا.
وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. سبحان الله. اور پھر اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے اگر تیرے پاس ان میں سے ایک یا دونوں یعنی ماں یا باپ یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائے سو ان کو کبھی ہوں بھی مت کہنا, جب تمہیں کسی بات کا حکم دے تو اف مت کہنا. یہ بیوٹیفل آیت آف دا قرآن ان ریلیشن ٹو مینٹیننگ گڈ کنڈکٹ ود یور پیرنٹس. اللہ سبحانہ و تعالی ہیز آرڈرڈ that you do not worship anyone save him and that you have a good conduct with your parents, that you be obedient to your parents. And then Allah subhanahu wa ta'ala expounds on this and he says, if one of them, ahaduhuma aw kilahuma, if one of them or both of them reach old age. Why specifically old age? Because when they reach old age, they need you the most. They become weak. Their sense of thinking is diminished. Okay, they don't have that much energy, that much, passion and so forth that they used to have before when they were young. So they may make mistakes. So don't say oof to them. Oof, which is what the ulama comment is the least affliction of pain that you can ever do to your parents is to say oof. When they tell you to do something, you say, oh, what? Again. Yeah? He's nagging again. Na'udhu billah. Mm-hmm. Yeah? Allahu Akbar. Uske baad Allah ta'ala farmata hai, وَلَا تَنَهَرُهُمَا اور ان کو مت جھڑکو. Don't shrug your shoulders. Don't rebuke them. Don't answer back. Yes? They are your parents. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا اور ان سے خوب ادب کے ساتھ گفتگو کرو. سبحان اللہ. Speak with them with adab. Lower your voices. this is what Allah subhanahu wa ta'ala is teaching us. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ اور ان کے سامنے شفقت سے ان کی ساری کے ساتھ جھکے رہنا. اللہ اکبر. جناح, اللہ mentions here. Lower your wings with mercy and a humbleness before your parents. Wings here is used metaphorically in reference to your shoulders. Don't shrug your shoulders like this. I'm big. Yeah? Don't. This is another, in a gesture a person does in order to afflict pain to your parents. Don't even do this. وَخْفِضْ لَهُمَا. Humble your shoulders before your parents. Humble yourself before your parents. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. This is a beautiful dua that we should all memorize. رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Oh my Lord, اے میرے رب, میرے والدین کے اوپر رحمت نازل فرما جیسا کہ بچپن میں انہوں نے مجھے پالا. اللہ سبحان اللہ. جس طریقے سے انہیں بچپن میں مجھے پالا, میری تربیت کی, خوب نگہداشت کی, میری حفاظت کی, مجھے کھلایا پلایا نہلایا, سب کچھ میرے لیے قربان کیا, اے اللہ اس عمر میں بھی اور ہر وقت ان کے اوپر رحم نازل فرما. سبحان اللہ. آمین. This is a beautiful dua which the Quran teaches. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Oh my Lord, show mercy upon my parents just as they showed mercy to me when I was young. And the amazing thing here is in the dua the word uses رب. And then the verb used here is Rabbayani. Rabb, Allah, the Lord, means the sustainer. And your parents are also majazan, your Rabb. They sustain you. As we say, Rabbul Mal. They sustain you, they cherish you, they nurture you, they provide for you. So therefore you are asking as a favor in return to what your parents did. You ask Allah, or the sustainer of mankind, show mercy upon my parents just when I was young and I had no one to look after me. Save my parents and they did everything for me. Show mercy upon my parents. Subhanallah. Aur phir ek aakhri ayat jisme Allah Rabbul Izzat irshad farmata hai, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے متعلق تاکید کی ہے, تاکیدی حکم اللہ نے فرمایا کہ اس کے ساتھ احسان کرے,
حملته امه وهنا على وهن, اس کی ماں نے زوف پر زوف اٹھا کر, تکلیف اٹھا کر اس کو پیٹ میں رکھا. وفصاله في عامين, اور دو برس میں اس کا دودھ چھوٹتا ہے. انشکر لی ولی والدیک, کہ تو میری اور اپنے ماں باپ کی شکر گزاری کیا کر. الی المصیر, میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. اللہ, اس میں اللہ تعالی نے اپنے بارے میں جب حکم فرمایا اس کے بعد یہی فرمایا, اپنے بارے میں یہ حکم دیا کہ میرے سوا کسی کی عبادت نہ کرو, اس کے بعد فوراً. یہ دیکھو کتنا والدین کا مقام ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے توحید کا سب کو حکم دیا کہ تم اللہ تعالیٰ کو ایک مانو, اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو, بالخصوص والدہ کے ساتھ. اور یہاں پہ اس لیے فرمایا کہ جب تم ماں کے پیٹ میں تھے, پھر جب تم پیدا ہوئے, اور دو برس تک تمہیں جو دودھ پلا, یہ تینوں وقت میں ماں نے تمہاری پرورش پر کتنی تکلیفیں اٹھائی, اور جوان ہونے تک ماں باپ ہی اس کی پرورش کرتے رہے, اس لیے اس کے سلے میں تم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اللہ اکبر. اللہ تعالی ہم سب کو ہمارے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جن کے والدین زندہ ہیں اللہ تعالی ان کے سایہ عطیت کو ان کے اولاد کے اوپر تا دیر قائم و دائم فرمائے. جن کے والدین ایمان کی سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے پرواز کر چکے, اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے. ان کی قبر پر رحم و کرم نازل فرمائے. ان کی قبر کو تا حد نظر وسیع خوشحال فرمائے. آمین رب العالمین. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللهم نفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا من فضلك علما يقربنا منك برحمتك يا ارحم الراحمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه واله وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, سلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. سبحان الله, جزاك الله ما شاء.